नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और समझाने वालों को हज़ार हाँ समझाया था कि आग से ना खेले, लेकिन समझने वालों को, जिनको समझने की ज़रूरत थी, उनको समझ में नहीं आती। आज बिलाखिर अपने आईनी हक़ का इस्तेमाल करते हुए सदर आरिफ अलवी साहब ने, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने नए इंतखाबात की डेट दे दी और वो इंतखाबात अब उन्होंने कहा कि 9 अप्रैल को होंगे। जब ये असेंबलीज़ टूटी थी 12 जनवरी को, उस वक़्त से टाइम था कि आपने जो है वो 12 अप्रैल तक इलेक्शन कराने हैं, क्योंकि 90 दिन के अंदर अंदर होते हैं। अब मसला ये था कि जिसको इलेक्शन कराने थे वो किसके कहने पे चल रहा था, या किसकी लाइन को टो कर रहा था, किसके एजेंडा को टो कर रहा था, ये बात हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकती। लेकिन जब मैंने ये बात की तो हमने कि जी इमरान खान साहब ना भूलें कि इमरान खान साहब खुद कहते थे कि ये जनरल बाजवा के कहने पे मैंने लगाया था। और हमारे यहाँ जो तकर्रुरियाँ होती हैं, जो तैनातियाँ होती हैं, वो किस तरह से होती हैं, और इसमें किसी किस्म की दो राय नहीं है, ना हमें कोई शकूक व शुबहात है। अब बाजवा साहब चले गए, लेकिन बहरहाल उनकी बाकियात अभी बाकी है। अगर फैज़ साहब की बाकियात बाकी है तो यकीनन बाजवा साहब की बाकियात भी बाकी रह सकती है। फैज़ साहब की वाक़यात के ज़िक्र मैं कर रही हूँ क्योंकि मरियम नवाज़ साहिबा ये बात करती हैं। अब बहरहाल वो जो एक जब से हो रहा था कि इलेक्शन होंगे, इलेक्शन नहीं होंगे, ऑल्दो कि अभी भी ये वाज़ेह नहीं है, क्योंकि जो दुश्मन है, जो मुखालफिन है, वो भी यकीनन खामोश नहीं बैठेंगे। बाय हुक और बाय क्रोक इसका फैसला होगा। लेकिन बहरहाल सदर साहब का नाम सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। दो चीज़ें जो जिसका क्रेडिट मुझे आज लेना है, एक तो ये कि मैंने आपको बताया था कि सदर आरिफ अलवी साहब जो है वो उन पे बड़ा प्रेशर भी है, और ये कहा जा रहा है कि जी उनको फौरी तौर पर कोई ना कोई फैसला करना होगा, क्योंकि जो शेख रशीद साहब ने कहा था कि सदर आरिफ अलवी साहब मंडे को या तो इलेक्शन की डेट दें या फिर इस्तीफ़ा दें। अब मेरा अपना ये ख्याल था, और कहने वाले ये कह रहे थे, ये बात हो रही थी कि जी चूँकि पीटीआई या इमरान खान साहब डायरेक्टली ये बात सदर को नहीं कह सकते, क्योंकि ऑल्दो कि वो सदर है, फिर उनकी किसी पार्टी की नुमाइंदगी नहीं होती, बट स्टिल इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि सदर मुमलिकत पीटीआई के एक रहनुमा रहे हैं, एक लीडर रहे हैं। अब यहाँ पर पीटीआई जो खुद नहीं कह सकती थी, वो उन्होंने शेख रशीद साहब से कहलाया कि या तो आप इस्तीफा दें या फिर आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें। हम बारहा ये बात कर रहे थे कि अगले 48 घंटे, अगले 72 घंटे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इनका आर्टिकल 57 ये बात को वाजे करता है। उसमें आइन के आर्टिकल 57 में वाजे तौर पर ये दर्ज है कि सदर इलेक्शन की डेट देगा कमिश्नर को। अब जब ये आइन की, अब आप उसकी तशरीह, उसकी इंटरप्रिटेशन कर रहा है इलेक्शन कमीशन। पहली दफ़ा हमने एक इतना स्ट्रॉन्ग और इतना एक दबंग किस्म का इलेक्शन कमीशन हम देख रहे हैं कि जो आइन पर चलने को तैयार नहीं है। अच्छा जी, तो बहरहाल आइन को फॉलो करते हुए, आर्टिकल 56 को फॉलो करते हुए सदर आरिफ अलवी साहब ने इलेक्शन की डेट दे दी है। अब होगा दमादम मस्त कलंदर। लेट्स सी कि कौन इस डेट को चैलेंज करता है, फिर मामला अदालतों में जाएगा। लेकिन अदालतें ये कैसे कह सकती हैं कि आप 90 दिन के इलेक्शन अंदर अंदर इलेक्शन ना कराएं। तो मुझे तो ये लगता है कि मरियम साहिबा की जो वो ओहदे लेकर पाकिस्तान आई थी, वो उनको ज़्यादा सूट नहीं कर रहा है, क्योंकि जब से वो पाकिस्तान वापस आई हैं उनके लिए मुश्किलात दर मुश्किलात खड़ी हो रही हैं। एक तो उनकी पार्टी के अंदर मुश्किलात खड़ी हो रही हैं, उनकी फैमिली के अंदर का इंतशार बढ़ रहा है, उनका अपना कोई सियासी तौर पे उनकी मुश्किलात खड़ी हो रही हैं। और ऐसे वक्त में इलेक्शंस का अनाउंस हो जाना, इसका मतलब है इमरान खान की जीत ही जीत। तो वो लोग जो कहते थे कि इमरान खान साहब को सियासत नहीं आती, वो तो मेरा ख्याल है कि अब कहीं जाके मुंह छुपा लें तो उनके लिए बहुत अच्छा होगा। दूसरी बात, इमरान खान साहब की आज लाहौर में अच्छा, मैं सिर्फ इस चीज़ को कंटिन्यू करके इस टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे स्विच करूंगी कि आरिफ अलवी साहब ने तो ये कर दिया। दूसरा, जब हम सियासी जमातों की बात करते हैं तो उसमें अगर हम इस्टेब्लिशमेंट को भूल जाएं तो ऐसा मुश्किल है। अब इस्टेब्लिशमेंट की तरह से ना भूलें कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब को ये मैसेज दिया गया था कि असेंबलीज नहीं टूटनी, जब भी इलेक्शंस होंगे एक साथ इलेक्शंस होंगे। क्या इस्टेब्लिशमेंट जो खुद चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने ये बात की थी, अगर मैंने नाम गलत ले लिया हो तो माजरत, चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने ये बात की थी जब वो इस्टेब्लिशमेंट से किसी से मिलकर आए थे। मैं नहीं नाम लेना चाहती कि वो किससे मिलकर आए थे। अब क्या इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बैक ऑफ कर गई है? क्या उसने अपनी पोजीशन चेंज कर ली है?
کیا اب اسٹیبلشمنٹ اس حق میں ہے، کیونکہ اسمبلیز تو ٹوٹ گئی، کیا اسٹیبلشمنٹ کو اب یہ سوٹ کرتا ہے، یا اسٹیبلشمنٹ اس حق میں ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز الگ الگ ہو جائیں، کیونکہ پاکستان میں ایسا کوئی پریزیڈنٹ تھا نہیں، اور اب اگر بن جائے گا تو نون لیگ کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہے. مطلب اب ان کی اگر کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز ہو جاتے ہیں تو نون لیگ کے لیے، پی ایم ایل این کے لیے نا ختم ہونے والی مشکلات ہے، اور یہ میرا خیال ہے قبر تک اب ان کا پیچھا کریں گی. ہوگا کیا، بار بتا چکے ہیں کہ جی پنجاب میں جب وفاق میں الیکشنز ہوں گے، پنجاب میں پی ٹی آئی کو کوئی روک ہی نہیں سکتا، روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی رہے. تو پنجاب میں خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کو کوئی روک نہیں سکتا. رہ گئی اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو پولیٹیکل کہہ کے اپنے ہاتھ پاؤں بندوا چکی ہے. ویسے بھی اطلاعات ہے کہ وہ کافی ڈیفینسو ہوئے ہیں، ان کے اپنے کچھ مسئلے ہیں، مسائل ہیں، اپنے اندر بھی ان کی بڑی چیزیں چل رہی تھیں. پچھلے دور سن رہے تھے کہ جو جنرل فیض کی باقیات، ان کو خلاف ایکشن ہو رہا تھا. ہو سکتا ہے اپنے تئیں ہو رہا، ہو سکتا ہے کسی کی خواہشات پر ہو رہا، لیکن بہرحال ہو رہا ہے. تو اب مختصراً یہ کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پی ایم ایل این کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہیں. آنے والے دنوں میں جب وفاق میں الیکشن ہوں گے تو سوچیں کیا ماحول ہوگا کہ پی ایم ایل این کے کوئی منسٹر، کوئی پارلیمنٹیرین، کوئی ایم این اے، کوئی سینیٹر اپنے حلقوں میں جا کے مہم ہی نہیں چلا سکتا، الیکشن کیمپین ہی نہیں کر سکتا. تو ایسے میں کیا ہوگا؟ ویسے پی ایم ایل این کو زیادہ مشکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ کہہ رہی تھی کہ پنجاب میں سب سے زیادہ جو ڈیمانڈ ہے وہ پی ایم ایل این کے ٹکٹس کی ہے، اور ہم تو الیکشن سے بھاگتے نہیں ہیں. اب جو مریم نواز صاحبہ نے کل پرسوں باتیں کی ہیں، اب ان کو ثابت کرنے کا وقت آ گیا. مریم نواز صاحبہ جو آپ کہتی تھیں وہ اب آپ کر کے دکھائیں گی کہ آپ الیکشن سے نہیں بھاگتے، آپ الیکشن کے لیے تیار ہیں، آپ کی الیکشن کیمپین شروع ہو گئی ہے. لیکن برا وقت شروع ہو گیا ہے. ایک بات تو یہ جو اس کا میں کریڈٹ لینے کی بات کر رہی تھی کہ صدر عارف علوی صاحب کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں گے، یا استعفیٰ دیں گے یا پھر وہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں گے. تو انہوں نے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دی. یہ بات تو میری کم از کم الحمدللہ، یہ وہ والا الحمدللہ نہیں ہے جو شریف فیملی استعمال کرتی ہے، بٹ اسٹل الحمدللہ یہ بات میری سچ ثابت ہوئی. دوسری جو بات میں نے کی تھی کہ اب آنے والا وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے خوشخبریاں لے کر آ رہا ہے. پی ٹی آئی دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ جب آپ نے ایک اتنا بڑا لے لیا تو اب ہر طرف پی ٹی آئی، ہر طرف عمران خان ہی عمران خان ہے. ابھی عمران خان کا قافلہ زمان پارک سے چل پڑا، ہو سکتا ہے جب تک یہ ویلاگ آپ تک پہنچے وہ لاہور ہائی کورٹ پہنچ جائیں. لیکن بہرحال اس صورتحال میں جو اتنا بڑا جمع غفیر، جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو بتایا گیا کہ ابھی وہ مال روڈ پر پہنچے یا اسے تھوڑا آگے پہنچے. اب عمران خان سوچیں جس حالت میں وہ گھر سے نکلے، جس سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے بھی، لائف تھریٹس کی وجہ سے بھی وہ گھر سے نکلے، وہ اپنی ٹانگ کی تکلیف کی وجہ سے بھی گھر سے نکلے. ان کے لیے اسپیشل ریمپ بنایا گیا لاہور ہائی کورٹ میں، کیونکہ وہاں پہ ریمپ نہیں ہے ویل چیئر کے لیے. جب وہ ویل چیئر سے عدالت میں جائیں گے تو آپ سوچیں کہ کتنا بڑا وہ وکٹم کارڈ پلے کر سکتے ہیں اگر وہ پلے کرنا چاہے. لیکن ایک سمپتھی گین ہوگی اور ایک طرف دوبارہ سے ہر طرف عمران خان ہی عمران خان ہوگا. تو دو چیزیں اگلے 48 گھنٹے میں نے کہا تھا اہم ہے. 48 گھنٹوں سے پہلے یہ فیصلہ ہو گیا. عمران خان کے لیے اب آگے بہتری نظر آ رہی ہے. میں کوئی ایسٹرولوجسٹ نہیں ہوں، میں کوئی پامس نہیں ہوں کہ آپ لوگ سمجھیں کہ میں کوئی پریڈکشن کر رہی ہوں، ایسا نہیں ہے. لیکن جو صورتحال ہے وہ آنے والا وقت عمران خان کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے بہت بہتر ہوگا، اور دعا یہ ہے کہ وہ اس ملک کے لیے بہت بہتر ثابت ہو. اب عدالت میں اگر کہ ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے، جس طرح سے بائی دا وے صبح جو خبریں چل رہی تھیں، میں اپنے ذاتی تجربے کی روشنی میں یہ بات کہہ سکتی ہوں جو مجھے لگ رہی ہے. ظاہر میں 100% یہ بات نہیں کہہ سکتی، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، 50,000 دفعہ ہم غلط بھی ہوتے ہیں، کئی جگہ پہ ہم صحیح ثابت بھی ہوتے ہیں. لیکن یہ جو خبر تھی کہ جی عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، ذرائع یہ پلانٹڈ خبر تھی، یہ چلوائی گئی تھی، یہ پبلک کا ریاکشن دیکھنے کے لیے چلوائی گئی تھی. اینڈ یو نیور نو کہ خود یہ پی ٹی آئی نے چلوا دی ہو کہ چونکہ بڑی تعداد میں کارکن جو ہے وہ ایک دفعہ پھر موبلائز ہو جائے، کارکن ایک دفعہ پھر جمع ہو جائیں، ایک جوش و خروش ہو جائے. تو اس سے دوبارہ سے میلہ لگ گیا ہے. سیاسی میدان تو سجا ہوا تھا، الیکشن کا میدان سج چکا ہے، انتخابات کے میدان لگ گیا ہے. آنے والے دنوں میں اب صرف اور صرف کیا ہوگا، الیکشن کیمپین ہوگی اور دمادم مست قلندر ہوگا. تو جن کو سمجھاتے تھے کہ عقل کے ناخن لو، پہلے ہی الیکشن کر دیتے، اتنے گند میں پڑ گئے، اتنے سخت فیصلے لے لیے، گورنر
گورننس آپ سے نہیں ہوئی. مفتاح اسماعیل صاحب جو آپ کے پہلے وزیر خزانہ تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو گورننس ہے وہ بدترین گورننس ہے. اس سے زیادہ آپ کو گواہی کس کی چاہیے؟ اور بائی دا وے مفتاح اسماعیل صاحب نے کوئی پی ایم ایل این جوائن نہیں کی ہے, پی ٹی آئی جوائن نہیں کی ہے. وہ پی ایم ایل این اپنے آپ کو ابھی بھی کہتے ہیں, آل دو کہ پی ایم ایل این کو اون نہیں کرتی. بدترین آپ کی گورننس, بدترین آپ کی معاشی پالیسیز, بدترین آپ کی مقبولیت. ایسے میں ہوگا کیا؟ عوام کے پاس آپ جائیں گے اس مہنگائی کے ساتھ, اس سیاسی اور اتنے سخت فیصلوں کے بعد, اس تباہی, ملک کو تباہ کرنے کے بعد. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں ملک دیوالیہ ہو گیا. ملک کو دیوالیہ کرنے کے بعد آپ عوام کو جائیں گے کہ آپ ہمیں دوبارہ سے ٹکٹ دیں اور دوبارہ سے ہمیں جتوائیں تاکہ جو رہی صحیح کسر اس ملک میں اس کو مزید ہم تباہی کریں. تو ٹاٹا بائے بائے نون لیگ اینڈ ویلکم پی ٹی آئی. تھینک یو ویری مچ.